कमेंट्स करेंगे तब मुझे करेंगे तब मुझे माशाल्लाह जी اپنے دل کے دل کے لیے دل کے لیے نیاز پڑھتا ہوں کل قیامت کے دن اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے میرا بھی نام خان میں نام آج نام آج میں سمجھوں میں سمجھوں میں اس کو سمجھتی ہوں اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ میری اس محبت کی وجہ سے ضرور میرا نام ضرور میرا نام ضرور میرا نام تو یہ شیر ہے بات شیر ہے بات شیر ہے بات جو میرا اپ جو میرا اپ جو میرا اللہ اللہ کی جائے جائے سے اللہ نسبت والے لوگ وہ اس شعر کو پسند کریں گے اور مجھے سمجھ آئے گا کہ نسبت کے ساتھ اس کا بہت بڑا کہہ رہا بڑا کہہ رہا ابھی میں آپ ابھی میں آپ ابھی میں آپ اللہ اللہ کی جائے سے اللہ بندہ بننا ہے